बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहाल मास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस वीलॉग में बात करेंगे आज 20 जनवरी और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने ओहदे का बाकायदा हलफ उठाने जा रहे हैं। और हलफ उठाने से पहले कल उन्होंने विक्ट्री स्पीच की थी। विक्ट्री स्पीच में जिस तरह से उन्होंने ताबड़तोड़ हमले किए और विक्ट्री स्पीच में बड़ा जामे उनकी एक स्पीच थी जिसमें उन्होंने हर उस मौजू पर, हर उस पॉइंट पर गुफ्तगू की जो कि आज वाकई आलमी सतह पर जिसकी ज़रूरत भी है। और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, अब आज चूँकि बाकायदा तौर पर वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ, उनकी आइंदा आने वाली नई काबीना जो है वो भी अपनी बाकायदा तौर पर अपनी ज़िम्मेदारियाँ, अपना चार्ज संभाल लेंगे। तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर हवाओं का रुख यकसर तब्दील होने जा रहा है और ये जो फॉर्म 47 की हुकूमत है ये शदीद बौखलाहट और परेशानी का शिकार है। और जहाँ पर अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला था एहतसाब अदालत का, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2 दिन बाद अपील दायर करने जा रही थी हाई कोर्ट में। तो हाई कोर्ट में जो 26वीं आईनी तरमीम जो कि और जिसमें मर्जी के जजेस, मर्जी की अदालतें, मर्जी के फैसले, तो वहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज 2 नए एडिशनल जजेस ने अपने ओहदों का बाकायदा हलफ उठा लिया है। अब जजेस जो हैं उनकी तब्दीलियाँ की जा रही हैं ताकि ये जो अपील है इस पर भी कुछ सुनवाई ना हो सके। और जो सीएम साहिबा हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उनका एक और अनोखा इक़दाम उन्होंने मुताले पाकिस्तान मैट्रिक के तलबा का जो सिलेबस है, मुताले पाकिस्तान की किताब में एक नए बाब का एडिशन किया, इजाफा किया। उस नए बाब का इजाफा उनको क्यों करना पड़ा, उसमें अपनी तस्वीर ना सिर्फ अपनी लगाई बल्कि अपनी वालिदा की भी तस्वीर लगाई। आज के इस व्लॉग में तमाम तर तफसीलात हैं, आपके साथ शेयर करूंगी, तो मेरे साथ ही रहिए। नाज़रीन ग्रामी, आज 20 जनवरी है। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने ओहदे का बाकायदा हलफ उठाने जा रहे हैं और तकरीब हलफ बर्दारी जी कैपिटल हिल्स में होने जा रही है क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा अमेरिका के अंदर, तो इसी वजह से ये तकरीब जिसका इनेकाद कैपिटल हिल्स में किया जा रहा है। आज डोनाल्ड ट्रंप जो हैं 2 बार अपने ओहदे, आज सदर होने के नाते अमेरिका के आज ओहदे का हलफ उठाएंगे और अगर ओवरऑल देखा जाए तो अमेरिका के 47वें सदर के तौर पर आज अपने ओहदे का बाकायदा वो हलफ उठाने जा रहे हैं। विक्ट्री स्पीच की डोनाल्ड ट्रंप ने और जिसमें उन्होंने जिस तरह से ताबड़तोड़ हमले किए, उन हमलों के बारे में आज के इस व्लॉग में तमाम तफसीलात हैं। कैपिटल 1 एरिमीना में उनकी ये विक्ट्री स्पीच थी जिसमें सबसे पहले उन्होंने बात की मशरिक़ वुस्ता में जो बाकायदा तौर पर जंगबंदी का आज से आगाज़ हो चुका है, उस आगाज़ के हवाले से जंगबंदी का आगाज़, इसका क्रेडिट जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को जाता है। डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने कहा था जैसे उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन की थी तो उसमें कहा था कि मैं मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल जो है वो बेहतर करूँगा और गज़ा के अंदर जंगबंदी जो है वो भी करवाऊँगा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जब अपनी विक्ट्री स्पीच की तो उसमें भी उन्होंने कहा कि ये जो तारीख़ी जंगबंदी का जो डोनाल्ड ट्रंप अपनी कामयाबी इसको मैं करार देता हूँ क्योंकि गज़ा में जंगबंदी का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और गज़ा के अंदर जितने भी जो इस वक्त कैदी हैं उनकी तबादला भी हो रहा है, उनको रिहा करने का सिलसिला भी जारी है। जैसे हमास ने 3 इस्राएली ख़वातीन को रिहा किया है जी, जिसमें रेड क्रॉस और दीगर NGOs की ख़वातीन शामिल हैं, जबकि इसराइल भी आज कोई 90 के करीब फ़लस्तीनी कैदी जो है उनको रिहा करना चाह रहा है। लेकिन जहाँ पर ये एक अच्छी खबर है, एक तरफ तो पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर ये है कि डोनाल्ड ट्रंप आ गए, आज बाकायदा तौर पर वाइट हाउस में अपनी जिम्मेदारियों का चार्ज संभाल लेंगे, तो दूसरी तरफ हम तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम मुस्लिम कम्युनिटी, मुस्लिम उम्मह के लिए एक अच्छी खबर है कि अब गज़ा के अंदर बिलाखिर 15 माह के बाद जंगबंदी का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और हम सबको अल्लाह ताला के हुज़ूर ना सिर्फ शुक्र अदा करना चाहिए बल्कि ये दुआ भी करनी चाहिए कि ये जो जंगबंदी है ये आर्जी जंगबंदी ना हो बल्कि ये मुस्तकिल जंगबंदी हो और मुस्लिम उम्मा दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी हैं वो खैर व आफ़ियत के साथ रहें। बहरहाल नाज़रीन ग्रामी, ट्रंप ने अपने विक्ट्री स्पीच में कहा कि बाइडेन के तमाम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स को मैं मनसूख करता हूँ, अमेरिका को बदउनवान सियासी इस्टेब्लिशमेंट से मैं निजात दिलाऊंगा। नाज़रीन ग्रामी, ट्रंप की नई काबीना भी तश्कील दे दी गई है और काबीना जो है अभी आज जैसे अपनी जिम्मेदारियां बाकायदा संभालेगी, लेकिन इससे पहले ही जैसे रिचर्ड ग्रैनल हैं और जो ट्रंप की दीगर काबीना के लोग हैं उनकी जानिब से जो बढ़ता हुआ प्रेशर है, इस प्रेशर के लिए इमरान खान की अगर बात की जाए तो इमरान खान ने कहीं पर जाकर किसी भी मुल्क में कोई अर्जी नहीं दी थी, कोई लिख के नहीं दिया था, कोई इल्तिजा नहीं की थी, कोई रिक्वेस्ट नहीं की थी कि मेरे लिए, मेरी रिहाई के लिए या मेरे हक़ में आवाज़ बुलंद करो। बेसिकली बुनियादी इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ होती हैं तो उस पर जो इंटरनेशनल जितने भी मुबारक होते हैं इंटरनेशनल लेवल पे उसका प्रेशर आता है, उसका रिएक्शन आता है और ये वही रिएक्शन है जो कि पाकिस्तान में भी देखा गया, वो चाहे वो रिचर्ड ग्रैनल की ट्वीट्स की सूरत में हो या फिर ट्रंप की
طرف سے جو بڑھتا ہوا پریشر ہے اس صورت میں. اور برطانیہ، اب جو احتساب عدالت کا فیصلہ تھا اس میں برطانیہ کی جانب سے جو ابھی تفصیلات سامنے آئی ہیں، جو ریئیکشن سامنے آئے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو عمران خان جا کے کہیں پر بھی یہ ریکویسٹ نہیں کر رہے، یہ التجا نہیں کر رہے کہ ان کے حق میں آواز اٹھائی جائے. اور جہاں تک عمران خان کی بات ہے تو عمران خان اپنا موقف، دو ٹوک موقف اس بارے میں آلریڈی دے چکے ہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ بیرونی مداخلت جو ہے پاکستان کے اندرونی معاملات میں وہ کسی بھی ملک کی پسند نہیں کرتے، چاہے پھر وہ امریکہ ہی کیوں نہ ہو. ناظرین گرامی، اس دو ٹوک موقف کے بعد جہاں پر عمران خان کو غداری کے زمرے میں لایا جا رہا تھا، یہ کہا جا رہا تھا کہ نہیں یہ بیرونی ممالک سے مدد لے رہا ہے اور امریکہ کا بڑھتا ہوا جو پریشر ہے، اس کے عمران خان نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ جو بائیڈن نے پاکستان کے اندرونی معاملات میں، پاکستان کے سیاسی معاملات میں جو انٹرفیئرنس کی تھی اسی طرح کی انٹرفیئرنس کوئی اور کرے. حالانکہ جو بائیڈن حکومت نے جس طرح سے سازش کر کے عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹا تھا اور عمران خان کی حکومت کو گرایا تھا، وہ تمام تر سازشیں جو ہیں وہ سامنے ہیں. اور جس طرح سے اس کو آشیرواد حاصل تھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور اس فارم 47 کی حکومت کی جو سازشیں اور ملی بھگت تھی وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن عالمی اگر بات کی جائے بڑھتے ہوئے پریشر کی تو پھر بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر یہ بڑھتا ہوا پریشر ہے، چاہے وہ اب ٹرمپ کی نئی کابینہ کو ہو یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا ہو. ہواؤں کا رخ جو ہے وہ یکسر پاکستان میں بدلنے والا ہے. اور اس کی بوکھلاہٹ، اس کی پریشانی فارم 47 کی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی یہ ہے کہ اب اسلام آباد میں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ عمران خان اور عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل دائر کریں گے. ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا ٹھیک 2 دن بعد. اور 2 دن بعد کہا گیا تھا بیرسٹر سلمان صفدر، ظہیر عباس صاحب، خالد یوسف چودھری اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کی جو بانی ہے ان کی جو لیگل ٹیم ہے انہوں نے اپیل دائر کرنی تھی اور احتساب عدالت کے فیصلے کو لے کر کے. لیکن اس سے پہلے 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی تھی، مرضی کے جج، مرضی کی عدالتیں، مرضی کے فیصلے، مرضی کی سزائیں عمران خان کو کروانے کے لیے. تو اس کی ایک جو ہے وہ واضح مثال یہ ہے کہ اب ججز جو ہیں اپنی مرضی کے وہ تعینات کیے جا رہے ہیں. 2 نئے ایڈیشنل ججز جو ہیں آج انہوں نے اب سے کچھ ہی دیر پہلے اپنے عہدے کا باقاعدہ حلف اٹھایا ہے اور ان میں محمد اعظم خان ہیں اور انعام امین منہاس ہیں. یہ دونوں ججز ہیں جن کو اب جو نئے ججز تعینات کیے گئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں اب جو اگر اپیل دائر کی جاتی ہے تو پھر اس پر سنوائی ہوگی. اور پھر سنوائی کیا ہوگی، اس پہ کیا کارروائی ہوگی، عمران خان یا ان کی اہلیہ کو ضمانت ملے گی یا پھر کیا ان کو کوئی فیور دی جائے گی، یہ تمام تر حالات آپ کے سامنے ہیں. یہ مریم نواز شریف صاحبہ، سی ایم صاحبہ جو ہیں ان کے انوکھے کارنامے ان سے بخوبی ہر کوئی واقف ہے. لیکن ایک اور انوکھا کارنامہ جو ان کی جانب سے سامنے آیا ہے وہ انوکھا کارنامہ یہ ہے کہ ہمارے جو میٹرک کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے سلیبس میں ان کی جو مطالعہ پاکستان کی جو کتاب ہے اس کتاب کے اندر ایک باب کا ایڈیشن کیا گیا ہے، اضافہ کیا گیا ہے. وہ باب جو شامل کیا گیا ہے نیا باب ہے جو ہمارے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا جائے گا اور اس میں زبردستی ہمارے طلباء کے ذہنوں میں اب یہ ٹھونسا جائے گا کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں انہوں نے جمہوریت کے لیے بقول ان کے اور سیاست کے لیے کیا قربانیاں لی ہیں. باب کا نام ہے پاکستان کی ترقی میں خواتین کا کردار. اس عنوان سے یہ باب شامل کیا گیا اس نام سے. اور ناظرین گرامی، اس میں مریم نواز شریف صاحبہ، جیسے کہ میں ہر ویلاگ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ عمران خان کو جو یوتھ کی سپورٹ حاصل ہے مریم بی بی نے اس پہ بہت کام کیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یوتھ کو ٹارگٹ کرنے کے لیے مریم نواز ابھی بھی کام کر رہی ہیں. لیکن یہ اس طرح کے کام وہ اگر کریں گی نا تو وہ مقبولیت بڑھنے کی بجائے وہ خود کو تنقید کا خود ہی نشانہ بنوا رہی ہیں. اور ان کی اس جو فیل ہے، اس فیل کے بعد جتنی زیادہ تنقید ان پر کی جا رہی ہے، پہلے شاید کسی کام پہ ان کی تنقید کی جاتی رہی ہو جو اب کی جا رہی ہے. اگر آپ سلیبس میں یہ چیزیں شامل کرنا شروع کر دیں گی، خواتین کا پاکستان کی ترقی میں کردار، بی بی آپ کو کتنا عرصہ ہوا ہے ابھی سی ایم صاحبہ، سی ایم بنے ہوئے پنجاب کی، آپ نے کیا کردار ادا کیا ہے پاکستان کی ترقی میں، پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کی جمہوریت کے لیے؟ سب سے اوپر آپ مادر ملت کی تصویر لگاتی ہیں، اس کے نیچے آپ بیگم نصرت بھٹو، بےنظیر بھٹو محترمہ شہید کی سمجھ میں آتی ہے کہ وہ پاکستان کی وزیر اعظم رہیں. انہوں نے، ان کی فیملی نے جس طرح سے قربانیاں دیں پاکستان کی سیاست کے لیے، جمہوریت کی بقا کے لیے. عامر کا جس طرح سے انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا. اپنے سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن اس خاندان کی قربانیاں ہیں، اس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. جو پاکستان پیپلز پارٹی بےنظیر بھٹو شہید کی قربانیاں ہیں اسی جمہوریت کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے، انہوں نے شہادت جو ہے وہ قبول کر لی لیکن ہار نہیں مانی. تو آپ اس کے نیچے اپنی تصویر لگا رہی ہیں بی بی شہید کے نیچے، اور اپنی والدہ کی کلثوم نواز صاحبہ کی
جو ہیں وہ تصویر لگا رہی ہیں بیگم نصرت بھٹو کی تصویر کے نیچے، اور ابھی آپ کو جمعہ 8 دن ہوئے ہیں CM بنے ہوئے پنجاب کی، اور آپ اپنا کمپیریزن جو ہے وہ کن کے ساتھ کر رہی ہیں اور کیا خدمات آپ نے سر انجام دی ہیں، سوچنا ہوگا آپ کو اس بارے میں۔ ویلاگ سے اجازت دیجیے ناظرین، آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت ہے، ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔